أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاءاللہ تعالی سیکھیں گے سو کر اٹھنے کی سنتیں. جب آپ سو جائیں تو سو کر اٹھنے کے بعد ان سنتوں پر عمل کرنا مسنون ہے اور باعث اجر ہے اور ثواب بھی ہے. سو کر اٹھنے کی سنتیں. سنت نمبر ایک، بیدار ہونے پر آنکھوں کو ملنا. سنت نمبر دو، یہ دعا پڑھنا، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. ترجمہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں موت کے بعد زندگی بخشی اور اسی کی طرف اٹھ کر جانا ہے. سنت نمبر تین، مسواک کرنا. وضاحت، وضو کے لیے الگ سے مسواک کرنا سنت ہے. سنت نمبر چار، اگر کسی برتن سے پانی لینا ہو تو اس برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے ہاتھوں کو گٹوں تک اچھی طرح تین مرتبہ دھونا.